इन्नी उरीदुल उम्रत फयस्सिरहा ली व तक़ब्बलहा मिन्नी। ऐ अल्लाह, मैं उम्रे की नियत करता हूँ, तू मेरे लिए आसान फरमा और कबूल फरमा। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारा जो है दूसरा उम्रा, ग्रुप उम्रा अलिफ टूर एंड ट्रैवल्स की तरफ से कराया जा रहा है। पढ़ो। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। और पहला जुमा, पहला खुतबा यहाँ पर इस निस्बत से इसे मस्जिद जुमा कहा जाता है। अभी तमाम साथी अपने उल्टे हाथ पर देखेंगे। ये काले रंग की चार दीवारी और ये इमारत एक स्कूल है, अभी ये बंद किया गया है। ये वो जगह है जहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यसरब मदीना पहुँचने पर इस्तकबाल किया गया। बच्चियों ने दफ बजाकर आप चाचा क्या हुआ? अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो जगह हज़रात देख रहे हैं, ये जगह क़यामत तक आने वाले लोगों के लिए इस बात की अलामत है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की वजह से दुनिया में क्या इनकलाब बर्पा हुआ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ़ लाने से पहले मक्का के हालात ऐसे थे कि लड़कियों को शर्म के बाइस, सिर्फ शर्म की वजह से बच्चियों को अगर पैदा होती तो जिंदा दफन कर देते थे। इतनी बच्चियों को यहाँ दफन किया गया है, उसका अंदाज़ा नहीं है। ये जगह जो है एक निशानी के तौर पर इसे खाली छोड़ा गया है। हाँ, और इसके अंदर और एक जो ख़ास मकाम है, आप हज़रात जो है उनके लिए इशारे सवाब करें। इस्लाम की सबसे पहली शहादत जो जिनकी हुई है वो एक औरत की हुई है और उनका नाम है हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। और दर्दनाक जो है शहादत हुई और उनकी कब्र भी जो है इसी मकाम के ऊपर है। उनकी कब्र भी उनके मकाम के इसी मकाम के ऊपर है। तो इस्लाम की सबसे पहली शहीद औरत है और उस औरत का जो है उसकी कब्र यहाँ है। उनकी कब्र अल्लाह ताला करोड़ों रंग की जो है कब्र के ऊपर रहमतें नाज़िल फरमाए और उनके जो है कब्र के अंदर अल्लाह ताला अनवार और बरक़ात जो है नाज़िल फरमाए। तो इस्लाम आने से पहले हालात ऐसे थे कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद में हालात बदले। फिर वही इंसान जो लड़कियों को जिंदा दफन करते थे, कल जो है एक वक्त ऐसा आया पूरी दुनिया के अंदर जो है उनकी इंसानियत नवाजी मशहूर हुई, पूरी दुनिया के अंदर उनकी हुकूमत थी। तो ये जो है बहुत अहम ज़ियारत में से एक जो है ज़ियारत है। हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह अन्हा के लिए आप यहाँ तक आए, अल्लाह ताला पहुँचाए हैं। तो आपसे दरख्वास्त है कि आप उनके इसाले सवाब के लिए जो पढ़ना चाहते हैं पढ़ करके उनके लिए इसाले सवाब करें। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज अल्हम्दुलिल्लाह अलिफ टूर के तमाम ज़ायरीन पैदल ज़ियारत करते हुए मस्जिद अबू बकर तक पहुँचे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकते हैं कि हमारे तमाम ज़ायरीन माशाअल्लाह खुश नज़र आ रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ग्रुप बआफ़ियत तमाम अरकान अदा करते हुए और तमाम ज़ियारत मुकम्मल कर रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम साथियों से दरख्वास्त है कि हमारे ग्रुप के तमाम अहबाब के लिए दुआ फरमाएं कि अल्लाह ताला इनकी इबादतों को कबूल फरमाए, उम्र को कबूल फरमाए और आसान फरमाए। पहली बीवी का नाम क्या था?
حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا جو انہوں بہت ساتھ دیے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، بے انتہا ساتھ دیے تھے اللہ کے نبی علیہ السلام کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے حضرت کی پہلی بیوی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 بیویوں میں سے 2 بیویوں کی قبر یہاں پہ جنت المعلا میں وہاں جائیں گے. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے اندر جنت المعلا میں ان کی قبر ہے، اور مدینہ جاتے ہیں تو راستے کے اندر حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا کی قبر ہے. باقی 11 بیویوں کی قبر مدینے کے اندر ہے. پہلی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا گھر یہاں پر تھا. لگائے تھے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کا گھر یہاں پر تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا یونس صاحب عمری اور حاجی حسن صاحب اور ہمارے پھوپھا اللہ بخش صاحب ماشاءاللہ مسجد نمرہ کو ہمارا گروپ پہنچ چکا ہے. 2 رکعت یہاں تحیۃ المسجد ادا کر رہا ہے. تمام حضرات سے دعاؤں کی درخواست ہے کہ حاجیوں کے اعمال کے قبولیت کے لیے دعا فرمائیں. اور یہ ہے ہمارے مولانا محمد سلیم صاحب ہمارے گروپ کا حصہ ہے ماشاءاللہ. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا یہ گروپ علی ٹور اینڈ ٹریولس کا مسجد عرفات پہاڑ پر جبل رحمت کے پاس پہنچ چکا ہے. یہ بھی میدان عرفات ہے، اور یہ جبل رحمت سامنے ہے، وہ بھی جبل رحمت میدان عرفات کے اندر ہے. وہ بات الگ نہیں ہے، یہ الگ نہیں ہے، یہ اس کی عرفات کے اندر وہ جبل رحمت. آدم علیہ السلام اور اماں حوا رضی اللہ تعالی عنہا کئی عرصے کے بعد جو ملاقات آپ دونوں کی ہوئی ہے اس جبل رحمت کے نیچے ہوئی، اوپر نہیں، نیچے کا ہے. ٹھیک ہے، اور آپ دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا اور آپ دعا فرمایا کرتے تھے ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دعا کی قبول کر لی. ٹھیک ہے جی. اب آپ میں سے جو اوپر جانا چاہتا ہے یہاں سے یہ راستہ سیدھا اوپر جانے کا ہی ہے. جو چل سکتے وہ جائیں، جو نہیں چل سکتے وہ یہیں پر کھڑے رہیں. یہاں دعا مانگے پھر الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. آمین. یا رحم الرحمین یا رحم الرحمین. یا پروردگار یا مالک و مولا، آج ہم عرفات کے میدان میں جبل رحمت کے دامن نیچے کھڑے ہیں. پروردگار تیری بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے تیری رضا کا سوال کر رہے ہیں. اے مالک و مولا تو ہم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا. اے پروردگار اے مالک و مولا جس طرح تو نے آج ہم سب کو عرفات کے میدان میں لا کر کھڑا کیا، اے پروردگار اسی طرح 9 ذوالحجہ کو بھی حالت احرام کے ساتھ اس عرفات میں آنے کی توفیق عطا فرما. آمین آمین. اے مالک العالمین اے پروردگار یا رحم الرحمین اسی طرح بار بار حج و عمرہ کی سعادت عطا فرما. آمین. اور ہمارا یہ عمرہ کرنا، خانہ کعبہ کا دیدار کرنا، طواف کرنا، حجر اسود کو استعلام کرنا، صفا مروہ جیسی نعمت سے نوازا. اے پروردگار ان تمام نیک اعمال کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے پروردگار اے مالک و مولا جب گھروں سے چلے تھے بہت سارے عزیز و اقارب نے نام لے کر دعا کرنے کے لیے کہا. ہم تیرے کس کس کے نام تیری بارگاہ میں پیش کرے؟ تو ناموں کو بھی جانتا ہے، ان کے دلوں کے حال جانتا ہے. اے مالک و مولا ان کی تمام نیک جائز دعائیں اور نیک خواہشات جو ان کی تمنائیں ہیں اے مالک و مولا ان سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے مالک و مولا جتنے حجاج کرام یہاں آئے ہیں ان کی بھی نیک تمنائیں ہیں، نیک خواہشات ہیں، تو دلوں کے حال جاننے والا. اے مالک و مولا ان کی بھی نیک جائز دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے پروردگار یا رحم الرحمین یا رحم الرحمین ہمارا یہاں آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے مالک و مولا اے پروردگار امت مسلمہ میں جہاں کہیں بیمار ہیں، گھروں میں اسپتالوں میں پڑے ہوئے، اے پروردگار تمام بیماروں کو صحت یابی عطا فرما. جو یہاں پر آئے اور آ کر یہاں بیمار ہو گیا مالک و مولا ان سب بیماروں کو بھی تندرستی صحت والی زندگی عطا فرما. اے مالک و مولا اے پروردگار کچھ اولاد کی وجہ سے پریشان، کچھ اولاد نہ ہونے کی وجہ سے بیزار، جو اولاد کی وجہ سے پریشان ان کی اولاد کو اپنے والدین کا فرما بردار بنا. اے مالک و مولا اے پروردگار جو جن کے والدین اس دنیا فانی سے چلے گئے ان کی بے حساب بخشش فرما. جن کے والدین اس دنیا میں حیات ہیں اے مالک و مولا ان کا سایہ تا دیر قائم دائم فرما. ان کے علم و عمل میں برکتیں عطا فرما. اے مالک و مولا
मौला जो औलाद नरीना से महरूम है प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम के तवक्कुल को नेक सालिह औलाद अता फरमा। ऐ मालिक का मौला परेशानियों की परेशानियां दूर फरमा, तंगदस्तों की तंगदस्तियां दूर फरमा, गजा के मुसलमानों की गैब से मदद फरमा, फलस्तीन के मुसलमानों की गैब से मदद फरमा, हमास के मुसलमानों की खैर फरमा, उम्मत मुसलमान में जहाँ कहीं परेशान हाल है उनकी परेशानियां दूर फरमा। ऐ मालिक का मौला ऐ परवरदिगार, जिस तरह हम हरम में पांचों नमाजें पढ़ने की कोशिश करते, जब अपने घरों को जाए इसी तरह पांचों नमाजें बाजमात पढ़ने की तौफीक अता फरमा। हमारे गुनाहों को माफ फरमा, हमारे गुनाहों को नेकियों में तब्दील फरमा। हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और आका इस्लाम की सुन्नत पर अमल करते हुए जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। ऐ परवरदिगार, कहते रहते हैं बंदे तेरे, दुआ के वास्ते करते पूरी आरज़ू हर बेकस मजबूर की। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहाबिही अजमईन। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। तेरे करम की क्या बात मौला, तेरे हरम की क्या बात मौला, तेरे करम की क्या बात मौला, तेरे हरम की क्या बात मौला। ताउम्र कर दे आला मुक़द्दर, ताउम्र कर दे आला मुक़द्दर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। काबे की रौनक, काबे का मंजर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। मौला सभी और क्या चाहते हैं, बस मग़फ़िरत सब आ गए अता चाहते हैं। मौला सभी और क्या चाहते हैं, बस मग़फ़िरत की अता चाहते हैं। मेज़ाबे रहमत है मेरे सर पर, मेज़ाबे रहमत है मेरे सर पर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। बोलो अल्लाहु अकबर। एक एक बोलो काबे का मंजर, काबे की रौनक, काबे का मंजर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। जाऊं बराबर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारा अलिफ टूर एंड ट्रैवल्स के तरफ से तीसरा उम्रा कराया जा रहा है। अभी तक 2 उम्रे मुकम्मल हो चुके हैं, अब एक तीसरा उम्रा जो है ग्रुप उम्रा कराया जा रहा है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे इस उम्रे को भी कबूल फरमाए और हम सब के लिए आसान भी फरमाए। अब इसी तरह से हमें वापस काबा के सामने पहुंचने तक तवाफ शुरू करने से पहले तक तलबिया का एहतमाम करना चाहिए। जितना ज़्यादा हो सके हम जो है तलबिया पढ़ते रहें, ठीक है इंशाअल्लाह। एक मरतबा ज़ोर से सब मिल करके तलबिया पढ़ें। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक।
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك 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 لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اور ایک ضروری بات یہ ہے کہ آپ حضرات میں سے عمرہ اگر کسی دوسرے کی طرف سے کر رہے ہیں تو اس کی نیت میں کرا رہا ہوں. ابھی جو نیت ہوئی ہے وہ آپ کی اپنی طرف سے ہے. اب اگر کوئی دوسرے مرحومین کی طرف سے کرنا چاہتے ہیں یا اپنے کسی اور رشتہ دار کی طرف سے کرنا چاہتے ہیں اس کی نیت اس طرح کرے اللہم انی ارید العمرۃ من، اس کے بعد میں اپنا رشتہ دار کا نام لے وتقبلها من، اب ان کا نام لے ویسرها لی، اے اللہ میں فلاں کی طرف سے ان کا نام لے کر نیت کرتا ہوں عمرے کی، تو ان کے طرف سے قبول فرما اور میرے لیے آسان فرما. ٹھیک ہے. اب انشاءاللہ مولانا اور ہم ایک آپ کو عمرے کے تعلق سے لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك ماشاء اللہ ماشاء اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الف ٹور اینڈ ٹریولز بیجاپور کا قافلہ مسجد الرحمہ سمندر کے کنارے واقع ایک خوبصورت مسجد، اس کی زیارت کرنے کے لیے الف ٹور اینڈ ٹریولز کا قافلہ پہنچ چکا ہے الحمدللہ. آپ حضرات دیکھ سکتے ہیں آؤ جلدی آؤ جلدی. یہی وہ مسجد ہے جس مسجد سے صحابہ نے حبشہ کی طرف دوسری مرتبہ ہجرت کی تھی. تقریباً 27 صحابہ اکرام ہاں. ایک اسلامی تاریخ کے اعتبار سے بہت ہی اہم جگہ کے اوپر ہیں تم. بے شک یہ وہ جگہ ہے جس جگہ کے اندر جنگ بدر یعنی اسلام کی سب سے پہلی جنگ ہوئی تھی جی. اور اس جنگ کے بارے میں جو ہے بہت ساری خصوصیات بھی ہیں، تفصیلات بھی ہیں، کتابوں میں درج ہیں. اس کے اندر سے چند باتیں جو اہم ہیں وہ آپ کے سامنے یہاں ذکر کی جائیں گے. قرآن پاک میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بدر سے متعلق کئی آیتیں نازل فرمائی ہیں. اللہ نے اس کا بھی ذکر جو ہے تفصیل سے بیان فرمایا ہے. اور نعمت کے طور پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جتلایا ہے کہ ہم نے آپ کی یہ مدد کی تھی، آپ وانتم ذلہ. اس طرح سے جو ہے کئی آیتیں ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو یہ جو ہے جنگ بدر ہے، جنگ بدر کا میدان ہے. تو اس میدان کے ہمارے استاد محترم بھی ذرا کچھ آپ بتا دیں تو اچھا رہے گا. بتائیے تو. بتاؤ آپ کا بتانا ذرا. ادھر کافی لوگ آئے ہیں. وہ ابو سفیان جو ہے شام سے سب سامان لے کے جا رہا تھا مکے کو، کیونکہ سب سامان مسلمان کے خلاف استعمال ہونے والا تھا. اور سب لوگ معلوم ہوا آپ نے صحابہ کرام کو مدینے میں سمجھایا سب قبلہ جا رہا اس کو گھیرو. تو جلدی سے مسلمان جی سامنے نکل گئے. لاٹھی ڈنڈی برابر نہیں تھی، کچھ تلوار کم تھی، سواریاں بہت کم تھی. یہاں سے 70 میل ہے وہ
مدینہ منورہ جی 103 اتنے دور سے انہوں آئے. تو ابو سفیان بہت چالاک تھے, اب سسرے بنے بہت ہوشیار تھے. تو وہ ان کو سمجھ میں آ گیا, وہ زمین کا کان لگا کر سمجھ جاتے تھے کہ اونٹ کتنے دور ہیں. تو چلاک تھے. وہ جو ہے ان کو معلوم ہو گیا کہ مسلمانوں کا قافلہ آ رہا. وہ راستہ بدل کر کے, جو راستہ ہے نا مسلمان, راستہ بدل کر کے نکل گئے. وہ چلا گیا. بعد میں مکے والوں کو معلوم ہوا کہ یہ مسلمان پیچھا کر رہے ہمارے قافلہ کا. تو وہاں پر جنگ کی تیاری ہو گئی. پورے تیاری کے ساتھ ناچنے والے, گانے والے, بجانے والے, پورے ہتھیار, پورے گھوڑے اور اونٹ لے کر پوری تیاری سے 1000 آ گئے. مسلمان جو ہے 313 میں, اور لاٹھی تھی تو تلوار تھی تو نہیں تھا. ابھی آ گئے تو آپ سمجھ میں یہاں پر, اب یہاں پر مدبھیڑ ہو گئی. کچھ پہلے آ گئے تو اگر گھر زمین پر قبضہ کر لیا, گھر زمین. اب مسلمانوں کے لیے ریتی چھوڑ دیے, ریتی بالو چھوڑ دیے. جی اللہ کا کرم کے رات کو بارش ہو گئی. تو ریتی ایک دم اچھی ہو گئی, چکڑ ہو گیا. اب حضور کی دعا آپ سجدے میں بہت دیر تک بہت دعائیں کرتے رہے, اللہ کو منایا. اور صدیق نے کہا کہ حضور سر اٹھائیے, اللہ تعالیٰ آپ کو رسوا نہیں کرے گا. اللہ کی دعا قبول فرمائے. آیت اسی وقت آیت نازل ہو گئی. اللہ نے فرمایا کہ 3000 فرشتہ بھیجتے ہیں ہماری مدد کو. پھر دوبارہ اور آگے آیت نازل ہو گئی, 5000 بھیجتے ہیں. کافی ہے نہیں, کافی ہے, بس کافی ہے. 5000 بھیج دیے. فرشتہ ہوئے, ہم جا رہے ہیں پہاڑ پر, جبل رحمت, جبل ملائکہ جا رہے ہیں. فرشتوں کی جبل ملائکہ تو فرشتوں کو پہاڑ, فرشتے اترے تھے وہاں, ملائکہ فرشتوں کو بولتے ہیں. یہاں پر جو ہے جنگ ہوئی, اور ابو جہل کو کس نے مارا؟ 2 بچوں نے مارا. 2 چھوٹے بچوں نے. انہوں نے کہا عبدالرحمٰن بن عوف رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ چچا ابو جہل کدھر ہے, تو کیا کرو گے؟ سنا حضور کو گالی دیتا ہے وہ, قتل کریں یا زندہ رہیں یا ماریں گے, نہیں تو ہم مریں گے. جب تک وہ گزرا گھوڑے پر, آپ نے فرمایا تمہارا مطلب ادھر جا, دیکھو وہ جا رہا. وہ دونوں بچے چلے گئے. وہ سمجھا بچے کیا کرتے ہیں. ایک بچے نے ایک ٹانگ پہ مارا, ایک نے گھوڑے کے اس میں پیروں کو مارا, کھوج پر مارا, اور دوسرا نے اس ٹانگ پہ مارا. وہ بے خبر تھا بچے کیا کریں. اب دیکھو, اسلام کی سب سے پہلی جنگ, اس کا نام ہے جنگ بدر. جنگ بدر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی جنگ سے اسلام کو فتح عطا کیا, اور یہی وہ بنیادی جنگ ہے جس کی برکت کی وجہ سے پوری دنیا کے اندر آج بھی اسلام زندہ ہے اور قیامت تک زندہ رہے گا. تو اس جنگ کے اندر جو ہے مسلمانوں کے حالات بہت کمزور تھے. صرف 313 صحابہ تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں, مٹھی بھر جماعت تھی, اور مقابلے میں کفار ہزاروں کی تعداد میں تھے, اور ان کے پاس ہر چیز کی تیاری تھی. اونٹنیاں, اونٹ, گھوڑے, تلوار, سارے انتظامات ان کے پاس تھے. صرف مسلمانوں کے پاس ایک کم تعداد میں تلواریں بھی کم تعداد میں, گھوڑے بھی چندی تھے. پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کو جو ہے فتح عطا کیا تھا. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت انشاءاللہ آگے اور آپ کو تفصیل بتائیں گے وہاں, لیکن اس وقت آپ حضرات صحابہ شہید ہوئے تھے. ان کے نام یہ ہیں عمیر ابن ابی وقاص, صفوان ابن وہب, ذو شمالین بن عبد عمر, مہجہ بن صالح, عاقل بن البکیر, عبیدہ ابن الحارث, سعد ابن خیثمہ, مبشر ابن عبد المنذر, حارثہ ابن سراقہ, رافع ابن المعلى, عمیر ابن الحمام, یزید ابن الحارث, مغوز ابن الحارث, عوف ابن الحارث رضی اللہ عنہم اجمعین. ان کے لیے جو ہے اب ان کی قبریں جو ہیں یہاں ہیں, جو ہے. تو آپ حضرات سے درخواست ہے کہ آپ یہاں تک پہنچے ہیں تو آپ سے جو ہو سکے جو ہے پڑھ کر کے ان کو ایصال ثواب کریں. درود شریف 3 بار پڑھو, درود شریف پڑھ ایک بار سورہ فاتحہ پڑھو, 3 بار قل ہو اللہ پڑھو. بس دیکھتے تھے تصویروں میں, فوٹو میں, اس سے محبت کا اظہار کرتے تھے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مزار ہے. اس کے نیچے آئیں, نیچے کیا ہے, کمرہ ہے,
उस कमरे में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मज़ार है। एक बाजू हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु, फिर उनके बाजू हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, 3 लोगों की मज़ार है। हाँ, वो ठीक है गुंबद खिजरा के नीचे, खरा गुंबद के नीचे। हाँ, अल्लाह का फजल है, अल्लाह का करम है, अल्लाह ताला जो है अपनी तौफीक से हमें यहाँ तक पहुँचाए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद है 3 मस्जिदों के लिए दुनिया में सफ़र किया जा सकता है। उसके अंदर एक काबतुल्लाह, एक दूसरी मस्जिद है और तीसरी बैतुल मुक़द्दस है। अल्लाह के फजल करम से हमें ये हदीस पर भी अमल करने का मौका मिला, आज हमें यहाँ तक पहुँचे हैं। हाँ, ये जो गुंबद खजरा देख रहे हैं, ये तुर्कियों के ज़माने में बनी हुई है और इसे बड़ी अक़ीदत और मोहब्बत से बनाया गया है। यहाँ का एक एक पत्थर जो है ये बनाने में कैसे लोग कितनी अक़ीदत और मोहब्बत से बनाए, अंदाज़ा लगा सकते हैं। लिखा है किताबों में कि बादशाह ने उस वक्त ऐलान किया कि अपने अपने बच्चों को वक़फ़ करना, यानी हमेशा दीन के लिए उन्होंने अपने बच्चों को वक़फ़ किया। वो बच्चों को हाफिज़ कुरान बनाया गया। वो हाफिज़ कुरान बनने के बाद में एक एक पत्थर को गढ़ने के लिए एक एक कुरान पाक उसके ऊपर पढ़ते पढ़ते गढ़ते रहना। तो एक एक कुरान पाक पढ़कर एक एक पत्थर जो है इसके अंदर रखा गया है। इतनी अक़ीदत और मोहब्बत से इसको बनाया गया है। अल्लाह ताला उन सब को हमारी तरफ से बेहतरीन बदला अता फरमाए। आमीन, आमीन। ठीक है, अब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमारे ऊपर बड़े एहसानात हैं। अगर उन्होंने होते तो ना हमें दीन मिलता, ना ईमान मिलता, ना कुरान मिलता, ना जाने हम किस मस्जिद किस मंदिर के पुजारी होते, गोबर की पूजा कर रहे होते या पेशाब पी रहे होते। इसी हमारी हाल होता हमारे इलाके के हिसाब से। ये अल्लाह का फजल है, अल्लाह का करम है कि मुहसिन इंसानियत जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद पाक की बरकत से अल्लाह ताला ने हमें सब कुछ नवाजा है और इंशाअल्लाह जन्नत भी मिलेगी इंशाअल्लाह, अल्लाह के ज़ात से उम्मीद है। तो हमारे माँ बाप से भी ज़्यादा उनके एहसानात हमारे ऊपर हैं। हमें हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसानात का बदला नहीं चुका सकते। हाँ, कम से कम हम इतना कर सकते हैं कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह से दरख्वास्त करेंगे, अल्लाह पाक हमारे तरफ से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, उनकी क़ब्र के ऊपर हज़ारों लाखों करोड़ा करोड़ जो है रहमतें नाज़िल फरमाएं। इसीलिए अक़ीदत और मोहब्बत के साथ में आज तक आप हजरत जो है गायबान दुरूद पाक पढ़ते रहे। अल्लाह ने आज आपको मौका दिया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, उनके मवाज़े के सामने खड़े हैं। खड़े होकर के तमाम हजरात एक मरतबा कहें अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमन नबिय्यीन। और हमारा अक़ीदा ये है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जसद अतहर के साथ ज़िंदा हैं और हमारा सलाम सुनते हैं और हमारे सलाम का जवाब भी देते हैं। ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खासियत है, क्योंकि अल्लाह के नबी इस जाली के बाद जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़ब्र मुबारक है, सारा का सारा हिस्सा रियाज़ुल जन्नह का है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मा बैन बैती व मिंबरी रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्नह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरे और मिंबर के दरमियान का हिस्सा रियाज़ुल जन्नह कहलाता है। जन्नत की क्यारियों में से एक क्यारी है। बिल्कुल इसके पीछे के हिस्से में अस्हाब सफ़ा का चबूतरा है। माशाअल्लाह, बड़ा प्यारा मंज़र। देखिए बाल इधर चलता है। हालिफ ग्रुप माशाल्लाह ताइफ की ज़ियारत पे हैं जी। फिर पूरे अरब के लश्कर को इकट्ठा करके आए
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورے سے اس کے دفاع کا منصوبہ بنایا کہ مدینہ میں رہ کر اس کا دفاع کیا جائے. آپ کے بالکل سامنے جو یہ پہاڑی نظر آ رہی ہے اور یہ مساجد نظر آ رہی ہیں، یہ غزوہ خندق والی جگہ ہے. مشورے سے یہاں سے لے کر احد پہاڑ تک جہاں آپ گئے تھے وہاں تک یہ خندق کھودی گئی، گڑھے کھودے گئے جو کہ 3 کلومیٹر لمبے تھے، 10 میٹر چوڑے اور 3 میٹر گہرے. یہ سڑک جہاں ہماری گاڑی مڑ رہی ہے اس وقت، یہ جگہ خندق کی جگہ ہے. یہاں پر خندق موجود تھی جہاں آپ اس وقت موجود ہے، جو کہ 10 میٹر چوڑی تھی، 3 میٹر گہری تھی، اور یہاں سے لے کر احد پہاڑ تک تقریباً 3 کلومیٹر تک یہ لمبی تھی. مدینہ اس وقت 3 اطراف سے پہاڑوں میں گھرا ہوا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں مدینہ موجودہ حرم کی 4 دیواری کے اندر ایک شہر تھا. جتنی آپ حرم کی 4 دیواری اس وقت دیکھ رہے ہیں، یہ سارا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الف ٹور کا قافلہ الحمدللہ آج مسجد القبلتین کی زیارت کے لیے پہنچا ہوا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ وہ مسجد ہے جس مسجد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش کے مطابق قبلے کو بدل دیا. پہلے نماز بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز ہوا کرتی تھی. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام اسی کی طرف رخ کر کے نماز ادا کر رہے تھے کہ اچانک اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. اے اللہ کے نبی، ہم آپ کو اس قبلے کی طرف آپ کا رخ پھیرتے ہیں جس کی آپ خواہش کر رہے تھے. تو اسی نماز کے دوران جو ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے رخ موڑا اور خانہ کعبہ کی طرف. یہ دیکھ رہے ہیں یہ محراب خانہ کعبہ کی طرف ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کی طرف رخ فرمایا. تو یہ مسجد دنیا کی وہ پہلی مسجد ہے جس مسجد میں خانہ کعبہ کی طرف پہلی مرتبہ نماز ادا کیا گیا ہے. الحمدللہ تمام حضرات سے درخواست ہے کہ یہ ہمارے جناب عبدالعزیز کلمنی صاحب ہیں، یہ ہمارے حاجی حضرات ہیں. دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے عبادتوں کو قبول فرمائے، ان کے حاضری کو قبول فرمائے، بار بار تا عمر اللہ یہاں آنا ان کے لیے مقدر فرمائے. سبحان اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ الف ٹور اینڈ ٹریولز کا ایک قافلہ الحمدللہ آج زیارت کرتے ہوئے جبل احد پر پہنچ چکا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جبل احد کے اندر جہاں شہداء کے مزار ہیں اور قبور ہیں، وہاں پر الحمدللہ تمام ساتھیوں نے زیارت کی ہے اور دعائیں کی ہے. آپ دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ ان کے زیارات کو اور ان کے عبادات کو قبول فرمائے. وبرکاتہ. الحمدللہ الف ٹورز کا یہ قافلہ آج مدینہ منورہ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اطہر کے سامنے درود پاک کا نذرانہ پیش کر کے کھڑا ہے. دعا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کے حاضری کو قبول فرمائے. ماشاءاللہ سے یہ فروٹس میں اورنج، ایپل، ماشاءاللہ سے یہ تمام ڈیکوریشن کیا گیا ہے. یہ ہمارے پاس اچار، وائٹ رائس، ماشاءاللہ سے یہ ہمارے پاس دال، دودھیا کی سبزی، چکن فرائی، چپاتی، پانی، جوس، چائے. الحمدللہ تمام اہتمام الف ٹور کی طرف سے مکہ شریف میں کیا گیا ہے.
माशाल्लाह से। इधर सर को सामने से इधर आओ चार इसको डोबिए सिर को कहेगा सिर को एवढा उसके लीगे ले साइड में पहला ये अपना